أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مشفق کرم فرما محبوب العلماء جناب حضرت مولانا نصیب صاحب قاسمی دامت برکاتہم العالیہ جامعہ اسلامیہ جھگڑوا دربھنگا سے گزارش کر رہا ہوں کہ حضرت تشریف لائے اور اپنی قیمتی باتوں کے ساتھ ساتھ جلسے کو ختم نہیں اپنی دعا پہ کرے بلکہ آئندہ سالوں کے لیے ملتوی کر دے. میں حضرت سے بڑے ادب کے ساتھ گزارش کر رہا ہوں حضرت تشریف لائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ ونحمده ونستعینه ونستغفره ونؤمن به ونتوکل علیه ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله تعدوا الأمانات إلى أهلها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته، أو كما قال عليه الصلاة والسلام: صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. نحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. محترم سامعين، معزز حاضرين، ما شاء الله آپ قابل مبارکباد ہیں کہ آپ عشاء کے بعد سے لے کر مستقل اب تک بیٹھے ہیں اور ابھی اللہ رب العزت کے جانب سے انعام کا وقت ہے. آپ نے جو عشاء کے بعد سے لے کر کے بیٹھا قربانی دیا، اپنی نیند کی قربانی دیا، نرم نرم بستروں کو چھوڑ کر کے آپ یہاں بیدار رہے. اب اس وقت اللہ رب العزت کی جانب سے مانگنے کا وقت ہے، انعام کا وقت ہے. اگر ہم اس وقت چلے جاتے ہیں تو یہ ایسا ہے کہ ہم نے مزدوری کیا، ہم نے محنت کی اور بغیر
उजरत के हम लोग चले गए, ये हमारे लिए महरूमी की बात होगी। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, मैं ज्यादा वक्त नहीं लूंगा, मैं आपके बगल के गांव का हूं, आप सब हमको जानते हैं। एक बार नहीं, बारहा आपने मेरी तकरीर को समाप्त किया है, इसलिए यहां बाहर से जो मेहमान आए थे उनको पहले मौका दिया गया और वो आपके सामने पेश किया गया। आपका वक्त मैं ज्यादा नहीं लूंगा, बस मैं मुख्तसर सी बात कह करके और दुआ के साथ मजलिस का इख्तिताम हो जाएगा, इसलिए आप घबराइए नहीं, आप इस इरादे के साथ बैठिए कि इंशाल्लाह दुआ करके जाएंगे। मैं बहुत मुबारकबादी पेश करता हूँ जनाब हमारे भाई मुस्तकिल साहब, मुस्तकिल ये बैठे हैं और मुस्तकिल जो मेहनत की है अल्लाह ने उनकी मेहनत के कबूल किया। हमारे मुखिया जी मुस्तकिल स्टेज पर बैठे हुए हैं, हमारे अजीम साहब मुस्तकिल बैठे हैं और तमाम हजरात आप मुस्तकिल बैठे रहे अल्लाह उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में। यकीनी तौर पर आपका ये जागना और आपका ये बैठना यकीन जानिए अल्लाह मगफरत का जरिया बना दे। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आप थोड़ी देर के लिए परेशान ना हो, अभी मैंने कुरान करीम की आयत तिलावत किया और साथ ही इमामुल अंबिया महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने मुकद्दस पढ़कर सुनाया। आप इस इरादे के साथ, इस जज्बे के साथ समाप्त कर लीजिए कि जो भी बात आई है या आने वाली है हम उसे अपनी जिंदगी में लाएंगे, ये इरादा लेकर जाएंगे, ये जज्बा लेकर जाएंगे। आपका बैठना, आपका सुनना, आपकी कुर्बानी सब काबिले कबूल हो। परवरदिगार का फरमान है, इन अल्लाह यामुरुकुम अन तुअद्दुल अमानात। बिला शुबा परवरदिगार ने हुक्म दिया है लोगो, तुम अमानत को अमानत वाले तक पहुंचा दिया करो, अमानत में खयानत ना किया करो। अफसोस की बात यह है, आज हमने अमानत के मफहूम में तंगी पैदा कर दिया है, हम अमानत के मफहूम में बुख्ल पैदा कर दिया। हम अमानत उसी को समझते हैं अगर किसी ने किसी के पास पैसे रख दिए, किसी ने किसी के पास सामान रख दिया, गुज़्ज़े भर रख दिया, उसी को हम अमानत समझते हैं। हालांकि मुफस्सिरीन किराम ने इस आयत की तफसीर में उसाद से बयान किया है और अमानत के मफहूम में कुशाद के बयान फरमाया। फरमाया परवरदिगार ने अगर किसी को गांव का जिम्मेदार बनाया, गांव उसके पास अमानत है। परवरदिगार ने अगर किसी को पंचायत का जिम्मेदार बनाया, जैसे कि हमारे मुखिया जी हैं, परवरदिग पंचायत इनके पास अमानत है। परवरदिगार ने किसी को मदरसे का जिम्मेदार बनाया, मदरसा उसके पास अमानत है। परवरदिगार ने किसी को घर का जिम्मेदार बनाया, घर उसके पास अमानत है। और परवरदिगार ने अगर किसी को साहिब औलाद बनाया, औलाद जैसी नेमत अता की, औलाद उसके पास अमानत है। लिहाजा अल्लाह आपको जो जिम्मेदारी दी है, आपके पास जो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिम्मेदारी दी है, उसके बारे में आपसे पूछा जाएगा, आपसे सवाल होगा। सरकारे मदीना ने फरमाया, कुल्लुकुम राई व कुल्लुकुम मसूलुन अन रईयतिही। ऐ लोगों, तुम में से हर शख्स निगरा है, चरवाहा है, जिम्मेदार है, उसकी निगरानी के बारे में पूछा जाएगा। अगर परवरदिगार ने हमें साहिब औलाद बनाया तो उसकी दीनदारी की फिक्र करना, उसकी ईमान की सलामती की फिक्र करना, उसकी तालीम और तरबियत की फिक्र करना, ये हमारी जिम्मेदारी है। अगर बच्चे बेरारवी का शिकार हो गए, अगर बच्चे दूसरे रास्ते पर चले गए, ईमान गवा बैठे, ईमान से हाथ धो बैठे, तो उसका जिम्मेदार हम हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहाँ हमसे सवाल होगा। अल्लाह अकबर। परवरदिगार का फरमान, अम कुंतुम शुहदा इद हज़र याकूब अल मौत। परवरदिगार का इरशाद है लोगों, क्या हजरत याकूब अलैहिस्सलातु वस्सलाम आखिरी वक्त में मरज उल मौत में मुबतला है, परेशान है, अपने तमाम बेटों को बुलाया, तमाम औलाद को जमा किया, इकट्ठा किया, एक सवाल कर दिया, एक बात पूछ दी, माता बुदून मिम्बादी
मेरे जिगर बारो, मेरे जाने के बाद तुम किसकी इबादत करोगे, किसकी बंदगी करोगे, किसके सामने अपने जबीने नियाज को झुकाओगे। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, देखिए आखिरी आखिरी वक्त में अगर फिक्र है तो अपने बच्चों की ईमान की फिक्र, क्योंकि अगर बच्चे के अंदर ईमान नहीं रहा, अगर ये बच्चे गलत रास्ते पर चले गए, मेरे दोस्तों बुजुर्गों, तो सरकार मदीना ने फरमाया है कि अगर नेक बच्चा आपने छोड़ा है तो उसका सवाब भी आपके कब्र में पहुंचेगा, और आपने अगर ऐसा बच्चा छोड़ा जो बेरहमी का शिकार हो गया है तो फिर उसका अदाब भी आपके कब्र में पहुंचेगा। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, बच्चों को ईमान की फिक्र करना, उसकी तालीम की फिक्र करना, उसकी दीनदारी की फिक्र करना, यह हमारी जिम्मेदारी है। ये छोटे छोटे बच्चे कयामत के दिन हमारा दामन थामेगा, हमारा गिरेबान पकड़ेगा। रब्बना इन्ना ताना सादतना व कुबराना फदलून सबीला इलाही। ये मेरे बाप है, ये मेरे चचा है, ये मेरे ताया है, मेरे सरपरस्त हैं, मेरे मुरब्बी हैं, हमने इनकी बातों को माना, इनकी बातों को मान कर जिंदगी गुजारी, इन्होंने जो जो काम कहा कर कर दिखलाया। अगर हमें दीनदारी की बात करते तो इलाही मैं भी दीनदार होता, इलाही अगर मुझे कुरान पढ़ाते तो मैं भी कारी होता, मैं भी हाजी होता, मैं भी गाजी होता। रब्बना आतिहिम ज़िफ़ैन मिनल अज़ाब, इलाही इन्हें दुगुना अज़ाब दीजिए, इनको दोगुना अज़ाब दीजिए, सारा का सारा कसूर इनका है, सारी की सारी गलती इनकी है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, हम अपना दामन नहीं झाड़ सकते हैं, हम अपने आप को नहीं बचा सकते हैं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें साहिब औलाद बनाया तो उनकी अपनी भी फिक्र कीजिए और उनकी ईमान की फिक्र कीजिए, किसी तरीके से उनके अंदर दीनदारी आ जाए, वो नमाज का पाबंद हो जाए, सौम सलात का आदि हो जाए, ये हमारी जिम्मेदारी है। हम खुद नमाज नहीं पढ़ते तो हम अपने बच्चों को कैसे नमाज की तरगीब देंगे और नमाज का हुक्म देंगे। परवरदिगार का फरमान है, कु अनफुसकुम व अहलीकुम नारा, ऐ लोगों अपने आप को भी जहन्नम की आग से बचाओ और अपने अहलो आयाल की भी फिक्र करो। सरकारे मदीना इमामुल अंबिया महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक सहाबी रसूल आते हैं, प्यारे आका मेरा ऊंट जो है मुझे सोने नहीं देता है, मुझे रात भर परेशान करता है, चीखा मारता है, आवाज निकालता है। इमामुल अंबिया फरमाते हैं, जाओ जरा उसको बुला करके लाओ। ऊंट निहायत ही अदब एहतराम के साथ सरकार मदीना मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होता है। सरकार पूछते हैं, क्या तुम्हारा मालिक तुम्हारे चारे का इंतजाम नहीं करता, तुम्हारे खाने का इंतजाम नहीं करता, तुम्हारे पानी का इंतजाम नहीं करता? ऊंट कहता है, या रसूल अल्लाह हाँ हाँ करता है। फिर फरमाया, क्या तुम्हारे ऊपर ज्यादा बोझ डाला जाता है? कहने लगे, या रसूल अल्लाह नहीं, बोझ भी नहीं डालता। इमामुल अंबिया कहते हैं, फिर तुम क्यों चीखा मारते हो, फिर क्यों चिल्लाते हो, फिर क्यों आवाज निकालते हो, फिर क्यों तुम रात भर सोने नहीं देते? ऊंट की आंखों में आंसू आ जाता है, या रसूल अल्लाह मेरा मालिक रात दिन भर मेहनत करता है, अपने खून को पसीना बनाकर बहाता है, या रसूल अल्लाह शाम में घर आता है, बिस्तर इस्तिराहत पर जाते ही नींद के आगोश में चला जाता है, नमाज नहीं पढ़ता। इसके नमाज ना पढ़ने की वजह से मेरे अंदर खौफ तारी हो जाता है, कहीं परवरदिगार का अजाब ना आ जाए, परवरदिगार के जानिब से कोई कहर ना आ जाए, कोई मुसीबत ना आ जाए। इसी डर के मारे से मैं चीखता रहता हूँ, आवाज निकालता रहता हूँ, चिल्लाता रहता हूँ, किसकी आँख खुल जाए, ये बेदार हो जाए, जाकर नमाज अदा कर ले।
अल्लाह अकबर। आप अंदाजा कीजिए एक जानवर के दिल में कितना खौफ है, जानवर के दिल में कितना डर है अल्लाह का। काश के अजान सुन करके हमारे कलेजे भी कांपते, हमारा जमीर भी हमें आमादा करता, हमारा जमीर भी हमें ललकारता। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आज हमारे पास मौका है, कल मौका खत्म हो जाएगा। परवरदिगार का फरमान, फैदा जा अजलहुम ला यस्तगफिरून सातहुम वला यस्तक्दिमून। जब परवरदिगार का फरमान आ जाएगा, एक मिनट आगे एक मिनट पीछे की गुंजाइश खत्म हो जाएगी, मौका नहीं दिया जाएगा। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गो, परवरदिगार ने अभी हमें मौका दिया है, अभी फुर्सत दिया है। आप जाकर दरभंगा डीएमसीएच हॉस्पिटल में के गेट पर खड़े हो जाइए, जिंदगी मौत तुरंत समझ में आएगी। अभी जिंदगी है और अभी मौत सामने आ जाएगी, अभी जिंदगी है अभी। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गो, इंसान कपड़े पहन करके घर से निकलता है, तैयार होकर के निकलता है। बच्चे पूछते हैं, अब्बा कहाँ जा रहे हैं? बेटा फला काम से जा रहा हूँ, मैं लौट करके शाम तक आ जाऊंगा। बाद में खबर आती है कि अब्बा इस दुनिया से गुजर गए, चले गए, हादसे का शिकार हो गए। अभी कल आपके सामने में मौत हुई है, परसों मौत हुई है, रोज रोज हमारे आंखों के सामने में मौतें हो रही है। कौन जानता था कि आज ये घर से निकल रही है ये जो इसका आखिरी दिन होगा? कौन जानता था कि आज सुबह में बेदार हुआ है, आज का सूरज तुलू हुआ है, वो आज का सूरज इसकी जिंदगी का आखिरी सूरज तुलू होना होगा? कोई नहीं जानता है। इसलिए मेरे दोस्तों बुजुर्गो, अपने वक्त की कीमत को पहचानिए। अल्लाह ने जो मौका अता फरमाया, सरकार मदीना इमामुल अंबिया महबूब किबरिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है, सहाबा किराम का मजमा है, इमामुल अंबिया फरमाते हैं, ओ सहाबा तुम जिंदगी कैसे गुजारते हो? दुनिया के बारे में तुम्हारा क्या नजरिया, दुनिया के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है? एक साहबी रसूल करे होंगे, प्यारे आका मैं जब सुबह करता हूँ मेरा कलेजा कांपने लगता है, बदन में लर्जा आ जाता है और पैरों के अंदर जुम्मिश आ जाती है। बार बार ये ख्याल आता कहीं ऐसा ना हो मेरी जिंदगी का ये आखिरी दिन ना हो, इसके बाद भी मेरी जिंदगी में कोई दिन आए ना आए, इस ये सोच सोच करके मेरा कलेजा कांपता रहता है और इसी ख्याल से मैं पूरा दिन गुजारता हूँ। सहाबी खड़े होते, या रसूल अल्लाह मेरी तो यह हालत है, जब मैं चार रकात की नमाज की नियत करता हूँ उस वक्त भी ये ख्याल आता है कि कहीं अल्लाह का हुक्म ना आ जाए और ये मेरी चार रकात की नमाज अधूरी ना रह जाए, इसी ख्याल से मैं नमाज शुरू करता हूँ। अल्लाहु अकबर। तीसरे सहाबी कहते, या रसूल अल्लाह जब मैं सलाम फिर गर्दन घुमाता हूँ उस वक्त भी ये ख्याल आता है कहीं अल्लाह का हुक्म ना आ जाए। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, आप ये बताइए जो अपनी जिंदगी का आखिरी जिंदगी आखिरी दिन समझेगा, क्या वो उस दिन में शराब का तसव्वुर करेगा? क्या जिनाकारी का ख्याल लाएगा? क्या कभी किसी के साथ वो बुरा सलूक कर सकता है? नहीं कर सकता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम मुझे दो चीज की जमानत दो, मैं जन्नत की जमानत दे देता हूँ। क्या फरमाया? दो चीज की जमानत, बहुत साठ का रास्ता है, दो चीज की जमानत दो, मैं तुझे जन्नत की जमानत देता हूँ। फरमाया, माँ बहन जबराइल जो दोनों गलफरे के बीच में है उसकी जिम्मेदारी दो, उसको कंट्रोल से रखोगे, उसको अगर अपने कब्जे में रखोगे। फरमाया, वो जुबान है, इंसान इस जुबान की वजह से जलील होता है, इस जुबान की वजह से नाफरमानी करता है, इस जुबान की वजह से बहुत सी जगह पर रुसवा होता है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, और फरमाया दूसरी चीज, मां बहन फखिजैन दोनों रानों के बीच यानी शर्मगाह की जमानत दो, ये दोनों चीज को कंट्रोल कर लो, जन्नत में जाने से कोई चीज नहीं रोक सकती। बोलिए भाई, करेंगे अमल करेंगे और हम अपनी माँ बहन के लिए शॉर्टकट रास्ता। सरकार मदीना ने फरमाया, इन्नल मरा इदा सल्लत खमसा, कि जब कोई औरत पांच वक्त की नमाज पढ़ ले, वो सामत शारहा और एक महीने की रोजा रख ले, वो अतात बालहा और अपने
شوہروں کی فرما برداری کر لے، وہ حافظت فرجہ اور اپنی عصمت کی حفاظت کر لے۔ سرکار مدینہ نے فرمایا قیامت کے دن سارے لوگ جنت میں جانے کے لیے لائن میں لگے ہوں گے، امام الانبیاء فرمائیں گے، اس وقت پروردگار فرمائے گا او ماں و بہنوں، جو اپنی عصمت کی حفاظت کی ہے، جو اپنے شوہروں کے ساتھ اچھا سلوک کیا ہے، جو نمازیں ادا کی ہے، جو روزے رکھے ہیں، آج تمہیں لائن لگنے کی ضرورت نہیں ہے، تم جس دروازے سے تیرا جی چاہتا ہے جنت میں چلے جاؤ۔ اللہ اکبر، کتنا مختصر راستہ ہماری ماں بہنوں کو پروردگار نے، اللہ پروردگار کے نبی سرکار مدینہ نے عطا کیا۔ صرف پانچ وقت کی نماز پڑھ لینے آئے دن رات میں، اور رمضان آئے تو روزہ رکھ لینا ہے، اور اپنے شوہروں سے اچھا سلوک اور اچھا برتاؤ رکھنا ہے، اپنی عصمت کی حفاظت کرنا ہے، آبرو کی حفاظت کرنا ہے۔ یہ کام کر لیں گے اللہ کے نبی نے فرمایا جنت میں جس دروازے سے چاہے جنت میں چلی جائے۔ اللہ اکبر۔ اس لیے میرے دوستو بزرگوں، آج کا جو پیغام ہے اور آج کا جو یہ پیغام دیا گیا ہے، یقین ہے کہ انشاءاللہ آپ یہاں سے لے کر کے جائیں گے۔ میں زیادہ وقت کا پہلے ہی یہ کر لیا ہوں، زیادہ وقت نہیں لوں گا، اور تین بجنے والے ہیں، تین بجنے والے انشاءاللہ تین بجتے میں دعا کر دو تین منٹ اور بار بار سرکار مدینہ اگر آپ سب سنیں گے تو میں انشاءاللہ سنانے کے لیے تیار ہوں۔ میرے دوستو بزرگو، سرکار مدینہ امام الانبیاء محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنا شارٹ کٹ راستہ ہماری ماں بہنوں کے لیے عطا کیا۔ اگر ہماری ماں بہن اس پر عمل کرتی ہے، یاد رکھیے ہماری ماں بہنوں کو ذمہ داری دی ہے گھر کی، اگر گھر میں وہ نیک ہوگی، وہ دیندار ہوگی، اس کے اندر صلاح ہوگا، اس کے اندر تقویٰ ہوگا، اس کے اندر پرہیزگاری ہوگی، تو یقینی طور پر یہ بچے ہمارے چھوٹے چھوٹے جو تربیت گھر میں پاتے ہیں، وہ بھی نیک ہوگا، وہ بھی دیندار ہوگا، وہ بھی صالح ہوگا، وہ بھی فرما بردار ہوگا، وہ بھی خدمت گزار ہوگا۔ اللہ اکبر۔ حضرت خواجہ بختیار کاکی رحمت اللہ علیہ اتنے پائے کہ بزرگ گئے، جب وہ مکتب سے پڑھ کر آیا کرتے، اپنی ماں سے سوال کرتے، ماں مجھے کھانا دو، ماں مجھے روٹی دے دو، ماں مجھے ٹافی دے دو۔ ماں کہتی بیٹا میں بھی محتاج ہوں، تو بھی محتاج ہے، ساری دنیا اللہ کا محتاج ہے، میں تو خدا سے مانگتی ہوں، تمہیں میں کہاں سے دے دوں، تم بھی اللہ سے مانگنا سیکھو۔ ماں جو ہے اس بچے کو وضو کراتی ہے، ماں اس بچے کو مصلی پر کھڑا کر دیتی ہے، اور الگ سے ماں نماز میں مشغول ہو جاتی ہے، الگ سے دعا کرنے لگتی ہے، الہی جو میرا کام تھا میں نے کر دیا، اب اس بچے کی زندگی کو بدلنا، اس کے اندر ہدایت عطا کرنا، اس کے اندر ایمان اور استقلال عطا فرما، تیرا کام ہے۔ ماں دعا کر رہی ہے، میرا جتنا کام تھا میں نے اتنا کیا، الہی اب اس بچے کی زندگی میں تبدیلی لانا تیرا کام ہے، اس کے اندر ایمان و یقین کو بھرنا تیرا کام ہے۔ ایک بار نہیں، دو بار نہیں، مہینوں آپ کو ٹریننگ دیتی رہی، اور کھانے پینے کی چیز کہیں پر رکھ دیتی، بچہ آتا وضو کرتا، نماز پڑھتا، وہاں جا کر دیکھتا وہ کھانے کی چیز مل جاتی، وہ کھا کر خوش ہو جاتا۔ مہینوں تربیت کرتی رہی، ایک دن ایسا آیا کہ وہ رشتے داری میں چلی گئی، بچہ آیا نماز پڑھا، اور وہ چیز جو رکھتی تھی وہ رکھنا بھول گئی۔ اللہ اکبر۔ جب واپسی ہو رہی ہے تو پریشان حال ہے، پتا نہیں آج کیا بنے گا، میرا لاڈلا مدرسے سے آئے گا، وضو کرے گا، نماز پڑھے گا، اگر کوئی چیز نہ ملے گی اس کا ایمانی بھرم نہ ختم ہو جائے، کہیں اس کا ایمان اور یقین کمزور نہ پڑ جائے۔ اللہ اکبر۔ دعائیں مانگتی ہوئی آ رہی ہے، روتی ہوئی آ رہی ہے، بلکتی ہوئی آ رہی ہے کہ پتا نہیں آج کیا ہوگا میرے لاڈلے کا۔ لیکن جب گھر آتی ہے تو سب سے پہلے سوال کرتی ہے، او میرے جگر پارے، او میرے لاڈلے، تم آج کچھ کھایا کہ نہیں؟ تو بچہ کہتا ہے ماں میں نے آج ایسا کھانا کھایا ہے کہ یقین جانیے
کہ میں نے اس سے پہلے کبھی خوشبو بھی نہیں سوچا تھا۔ اللہ رب العزت کتنے بڑے قدردان ہیں، جب کوئی محنت کرتا ہے، ارادہ کرتا ہے اور اچھے بننے کے لیے سوچتا ہے تو پروردگار اس کو اچھا بنا دیتا ہے، اللہ ان کی محنت کو قبول فرما لیتا ہے۔ تو میری ماں بہنوں، پہلے بھی ماں بہن ماں کے پیٹ سے ہی ولی اللہ پیدا ہوئے ہیں، آج یہ بدماش کیوں پیدا ہو رہا ہے، شیطان کیوں پیدا ہو رہا ہے؟ اس کی وجہ یہ تھی، جب ہم پڑھتے ہیں کتابوں میں اپنے بزرگان دین کی حیات کو تو وہاں پر ان کی ماؤں کا کردار نظر آتا ہے۔ وہ ماں جب آٹا گوندھتی تھی تو پہلے وضو کرتی تھی، وہ ماں جب کھانا بناتی تھی تو پہلے تسبیح پڑھتی تھی، درود پڑھتی ہوئی کھانا بناتی تھی، جب چاول لگاتی تھی تو دعا پڑھتے ہوئے چاول لگاتی تھی، روٹی بناتی تھی تو اللہ کا نام لے کر بناتی تھی، آج کھانا بناتی ہے گالی گلوچ کرتے ہوئے، آج کھانا بناتی ہے موبائل دیکھتے ہوئے، آج آٹا گوندھتی ہے اسی جڑوں پر نکاح ہوتا ہے۔ پھر کہاں سے بچوں میں دینداری آئے گی؟ کہاں سے وہ بچہ نیک بنے گا؟ کہاں سے وہ بچے کے اندر صداقت تقویٰ آئے گا؟ اس لیے ماں بہنوں، ہماری ذمہ داری گھر کی ہے، اگر ہماری بچی نیم بالغ ہے تو ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم ان کے اوپر نگاہ رکھیں۔ یہ کب گھر سے پڑھنے کے لیے جاتی ہے، کس وقت لوٹتی ہے، کب موبائل لیتی ہے، کب موبائل استعمال کرتی ہے، ہم گھر میں رہتے ہیں، ہم ان تمام چیزوں پر نظر رکھ سکتے ہیں۔ مرد بیچارہ دن بھر نکلتا ہے اپنے پسینہ میں شرابور ہو کر کے، محنت مزدوری کر کر شام میں آتا ہے، لیکن گھر کی ذمہ داری ہماری ہے۔ اگر بچے بگڑ رہے ہیں، بچیاں بگڑ رہی ہیں تو ہم سے سوال ہوگا، اللہ کے ہم کو جواب دہ ہونا۔ اس لیے ماں بہنوں، یہ ساری ذمہ داری ہماری ہے، ہم اس کے بارے میں سوچیں، اس کے بارے میں فکر لیں۔ اگر یہ ساری فکر لیں گے یقینی طور پر ہماری بچی دیندار بنے گی، ہماری بچیوں میں تقویٰ آئے گا۔ ایک صحابی رسول ہے جو رات بھر سوئے نہیں، کبھی اٹھ رہے ہیں، کبھی بیٹھ رہے ہیں، کبھی ذکر و اذکار کر رہے ہیں، کبھی تلاوت کر رہے ہیں۔ بیٹی جو ان کی پارسا تھی وہ دیکھتی رہی، آخر کیا معاملہ ہے، ابا آج سو کیوں نہیں رہے، کون سی پریشانی آ گئی؟ صبح ہوتے ہی سوال کر دیا، ابا رات میں کون سی پریشانی آ گئی تھی، ابا کون سی پریشانی میں آپ مبتلا تھے، میں دیکھتی رہی دیکھتی رہی، آپ کبھی اٹھ رہے ہیں، کبھی بیٹھ رہے ہیں، کبھی کبھی بات کار کر رہے ہیں، کبھی تلاوت میں ہیں، کبھی وظائف میں مشغول ہے، معاملہ سمجھ میں نہ آیا کہ آخر کون سی پریشانی آ گئی تھی، کون سی مصیبت میں مبتلا ہو گئے تھے۔ وہ صحابی رسول کہنے لگے، او میری جگر پارا، او میری لگتے جگر، تمہیں کیا معلوم ہے، کل میں سرکار مدینہ امام الانبیاء محبوب کبریا صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت پاک میں گیا تھا، مجلس پاک میں گیا تھا، کیا دیکھتا ہوں سرکار مدینہ کی مجلس لگی ہوئی ہے، صحابہ کرام تشریف فرمائے، امام الانبیاء مسند عدالت پر بیٹھے ہوئے ہیں، سرکار مدینہ نے ایک آیت پڑھ کر سنا دیا، ہذہ جہنم التی یکذب بہا المجرمون۔ قیامت کے دن بہت سارے لوگوں کو پروردگار جہنم کے گڑھے پر لائے گا، ارشاد فرمائے گا، او بےمانو آج اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کر لو، دیدار کر لو، یہی جہنم ہے جسے تم سن کر کے تمہارے آنکھوں میں آنسو نہیں آتا تھا، تمہارے کلیجے نہیں کانپتے تھے، آج اپنی آنکھوں سے دیکھ لو کتنی ہولناک ہے۔ لہم من فوقہم ظلل من النار ومن تحتہم ظلل، اوپر بھی آ گئے، نیچے بھی آ گئے، دائیں بھی آ گئے، بائیں بھی آ گئے، جہاں جہاں نگاہ جا رہی ہے آگ ہی آگ نظر آ رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ صحابی رسول جب لوٹ کر گھر آئے، کھانا تناول کیا، اب جب بسترے استراحت پر سونے کے لیے جاتے ہیں نیند ہی نہیں آ رہی ہے، بار بار اس مجلس کا خیال آتا ہے، بار بار مجلس نبی کا تصور آتا ہے، بار بار جہنم کا خیال آتا ہے، بار بار آگ کا تصور آتا ہے، اٹھ کے بیٹھ جاتے ہیں، ذکر و اذکار کرنے لگتے ہیں، تلاوت میں لگ جاتے ہیں، اللہ سے معافی مانگنے لگ جاتے ہیں،
اللہ اکبر اسی کیفیت کے ساتھ رات گزاری ہے، پھر بلوغدگی آئی، پھر نیند کا جھونکا آیا، پھر سوچا کہ چلو اب جا کر سو لے، اب جا کر کے آرام کر لے، پھر سونے کے لیے جاتے ہیں، پھر وہی کیفیت شروع ہو جاتی ہے۔ اللہ اکبر، ایک آیت زندگی کو بدل کر رکھ دیا، ایک آیت تبدیلی آ گئی۔ میرے دوستو بزرگو، آج ہمارا دل پورا کے پورا سیاہ ہو چکا ہے۔ میں نہیں کہہ رہا ہوں، اللہ کا قرآن کہہ رہا ہے۔ حدیث پاک میں آیا ہے، جب انسان گناہ کرتا ہے تو ایک نقطہ اس کے دل پر لگا دیا جاتا ہے، اور جب وہ توبہ کرتا ہے، معافی مانگتا ہے، تو وہ نقطہ دھل جاتا ہے، اور اگر معافی نہیں مانگتا، توبہ نہیں کرتا، تو وہ سیاہ وہ نقطہ پھیلتا ہے، پھیلتا ہے، پھیلتا ہے، اور پورا دل کو سیاہ کر دیتا ہے۔ اس کے بعد کوئی اچھی بات کہو تو خراب لگے گی، کوئی اچھی بات کہو تو برے لگ جائے گی۔ پروردگار کے من میں انہم کانوا قوما عمین، پرور فرمایا وہ لوگ اندھے لوگ تھے، پورے قوم کو، پورے برادری کو پروردگار نے اندھا کا کر خطاب فرمایا، معلوم ہوا وہ لوگ کی آنکھوں کے اعتبار سے ٹھیک تھے، دلوں کے اعتبار سے وہ لوگ اندھے تھے۔ لا تعمل ابصار ولکن تعمل قلوب التی فی الصدور، فرمایا آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، اصل اندھا پن تو دل کا اندھا پن ہے، اگر دل اندھا ہو گیا تو میرے دوستو بزرگو، دنیا بھی برباد اور آخرت بھی برباد۔ اس لیے سرکار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دل پر محنت کرنے کا حکم دیا، اور دل پر محنت کرنے کا حکم دیا ہے۔ اس لیے اگر ہم لوگ ان باتوں کو پال کرتے ہیں میرے دوستو بزرگو، تو یقینی طور پر اللہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم سے خوش ہوں گے، پروردگار راضی ہوں گے، اور اللہ کے نبی کی صدقے میں اللہ ہمیں آخرت بھی اچھی فرما دے گا۔ لہذا آج کے اس جلسے سے ہم یہ ارادہ لے کر جائیں گے، یہ جذبہ لے کر کے جائیں گے کہ انشاءاللہ جو خامیاں ہمارے اندر ہیں، جن جن اعمال سے ہم دور ہیں، ہم اپنی ماں بہن سے بھی کہتے ہیں، دن بھر یہ گپا مارتی رہتی ہے، اس کے آنگن میں جا کے اس کی قیمت کرے گی، اس کی برائی کرے گی، یہ ویسا ہے، وہ ایسا ہے، اس کے پاس اتنا پیسہ ہے، فلاں کا شوہر تو بالکل بھائیسا ہے، یہ بات سب کرتی رہتی ہے، لیکن کچھ فائدہ ملنے والا نہیں۔ اگر فائدہ ملے گا، ہم اللہ کے حکموں کو بجا لائیں گے، نماز کے وقت میں نماز پڑھیں گے، اور ذکر و اذکار کے وقت میں ذکر و اذکار کریں گے، یقینی طور پر اللہ ہمیں دنیا میں بھی سرخروی عطا فرمائے گا، اور آخرت میں بھی ہمیں اعلیٰ درجہ عطا فرمائے گا۔ لہذا میں انہی بات پر اپنی بات کو ختم کرتا ہوں، اور بہت شکر گزار ہوں آپ لوگوں کا کہ آپ لوگ، ہم آخر میں عام طور پر کتنی بھی اچھی چیز لائی جاتی ہے تو آدمی پیٹ جب بھر جاتا ہے تو دسترخوان سے اٹھ جاتا ہے، لیکن الحمدللہ اب میں مستفیم بھائی کو آواز دیتا ہوں جو ادھر تشریف لے آئے، انشاءاللہ دعا ہونے والی ہے، مکھیا جی کی طرف سے آواز دی جا رہی ہے، مستفیم بھائی تشریف لے آئے، اب دعا ہوگی۔ آپ لوگوں کا میں بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے بیٹھ کر کے اپنے قیمتی وقت میں، ہم دیکھ رہے ہیں آپ کی آنکھیں دل ملا رہی ہیں، آپ کا دل ادھر آمادہ ہے، لیکن پھر بھی آپ بیٹھ کر کے اللہ کے قرآن کو سنا، اور اللہ کے نبی کو فرمان کو سنا، اللہ آپ کو بہتر سے بہتر اجر عطا فرمائے، اور بہتر سے بہتر صلہ عطا فرمائے۔ میرے دوستو بزرگو، سرکار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے ہر شخص نگراں اور ذمہ دار ہے، کسی نہ کسی حیثیت سے، اپنے گھر کا سب لوگ ذمہ دار ہے، اپنے بال بچوں کا سب لوگ ذمہ دار ہے نا بھائی، مکھیا جی اپنے اپنے گھر کا سب ذمہ دار ہے، صرف اپنے اپنے گھر کی فکر کر لیجئے، اپنے اپنے بال بچوں کی فکر کر لیجئے، یہ پورا محلہ ٹولہ اچھا ہوگا کہ نہیں بھائی۔ پہلے زمانے میں گاؤں کے بڑے بزرگ ہوتے جو
किसी के बच्चे को टोक देते, किसी को बच्चे को तमाचा लगा देते, अगर किसी को गलत काम करते हुए देखते। लेकिन अब वो माहौल नहीं है। अब अगर कोई बड़े बुजुर्ग कोशिश भी करेगा, उसकी माँ लड़ने आ जाएगी, उसका बाप लड़ने आ जाएगा। कौन होते हैं आप हमारे बच्चे को? पहले आप अपने बच्चे को कंट्रोल के लिए तब से बच्चे को कहिए। ये सारी इस तरह की ज़हनियत हमारी हो गई है, इस तरह का मिजाज बन गया है हमारा। इसलिए अपने अपने बच्चों की फिक्र कीजिए, तालीम की फिक्र कीजिए, दीनदारी की फिक्र कीजिए। यकीनी तौर पर हमारा घराना जब दीनदार होगा तो माशरा मोहल्ला भी दीनदार हो जाएगा। मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ तस्लीम भाई का कि इन्होंने मुझे भी इस लायक समझा और मैं आपके सामने कुछ लबकुशाई कर सका। अल्लाह आप सबको अजर अजीम से नवाजे, अल्लाह आपको जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं इन्हीं बात पर अपनी बात को खत्म करता हूँ। वाफिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वमा तौफीकी इल्ला बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्लि ज़म्बि वज़नबतुहु वतूबु इलैहि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अजीम भाई अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व अला आले सय्यिदना व मौलाना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन व क़िना अज़ाबन्नार। रब्बना ज़लमना अन्फुसना व इन लम तग़फिर लना وترحمنا لنكونن من الخاسرين رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا قاضي الحاجات يا كافي المهمات يا دافي البليات يا رافي الدرجات يا شافي الأبرار يا مسبب الأسباب يا حل المشكلات يا مفتح الأبواب يا مجيب الدعوات يا أرحم الراحمين مولاي كريم هم سب کے گناہوں کو معاف فرما ہم سب کی خطاؤں کو معاف فرما ہم سب کے لغزشوں کو معاف فرما ہم سب کے کمزوریوں کو درگزر فرما مولائے کریم عشاء کے بعد سے لے کر کے جتنی باتیں ہوئی قرآن پڑھا گیا نعت خوانی ہوئی ہے ذکر خیر کیا گیا ہے اے اللہ جتنے واحد حضرات نے مقررین حضرات نے جتنی باتیں کی اللہ سب کے کہنے کو قبول فرما اے اللہ ہم سب کی سماعت کو قبول فرما بھائی مستقیم نے یہ جلسہ کیا ہے اللہ اس کے پسے پڑتا ہے اللہ جو بھی مقصد کے تحت کیا گیا ہے اے اللہ اس مقصد کے تحت اس جلسے کو قبول فرما مولا کریم اس کے بال بچے کے اندر اور ترقی عطا فرما اے اللہ اے اللہ جتنے بھی ہمارے اسٹیج پر بیٹھے ہوئے ذمہ دار حضرات گاؤں کے ذمہ دار اے اللہ علماء کرام ائمہ اعظم سب کو صحت تندرستی عطا فرما دیجئے مولا کریم ہر آلا بلا سے مصیبت سے پریشانی سے ناگہانی آفت سے اس گاؤں کی حفاظت فرما دیجئے اے اللہ گاؤں میں اتحاد پیدا فرما دیجئے اتفاق پیدا فرما دیجئے محبت پیدا فرما دیجئے اخوت پیدا فرما دیجئے اے اللہ دلوں میں جو نفرت ہے اس نفرتوں کا خاتمہ فرما دیجئے اے اللہ ہم سب کے دلوں میں کینہ آ گیا ہے اس کینہ کا خاتمہ فرما دیجئے پروردگار ہم دلوں ہمارے دلوں میں حسد آ گیا ہے حسد کا خاتمہ فرما دیجئے اے اللہ جتنے بڑے بزرگ یہاں بیٹھے ہوئے ہیں اے اللہ ان کو صحت کے ساتھ ان کی عمروں میں برکت عطا فرما دیجئے جتنے نوجوان دوست احباب ہیں اے اللہ ان کی وہ برائی اور برائی کی جگہوں سے بچا دیجئے مولا کریم جتنے ہمارے بچے ہیں اے اللہ ان کا مستقبل روشن فرما دیجئے مولا کریم ہماری ماں بہنیں جہاں جہاں سے سنیے اے اللہ ان کے اندر دینداری عطا فرما دیجئے حیا داری عطا فرما دیجئے فرما برداری عطا فرما دیجئے مولا کریم ان کے اندر
کر دینداری عمال صالحہ کی توفیق عطا فرما دیجئے اے اللہ جن دن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے جو کہنے سے رہ گئے جن کا حق ہے سبوں کی جان کی مال کی عزت کی آبرو کی حفاظت فرما دیجئے مولا کریم ہم سب کی ٹوٹی پھوٹی دعا کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقے میں قبول فرما لیجئے ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم صلى الله تعالى على خير خلقه وعلى اله وصحبه وذرياته وعلى بيته اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين بحق لا اله الا الله محمد